شبیر احمد کنیو ولد غلام احمد کنیو ساکنہ دہرن ماٹپورہ عوام سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ کئی سالوں سے دل کی بیماری میں مبتلا ہیں۔ اگرچہ شبیر احمد نے اپنے علاج کے لیے اپنی زمین تک بیچ ڈالی، تاہم ابھی تک وہ ٹھیک نہیں ہوئے ہیں۔ شبیر احمد کا کنبہ چار افراد پر مشتمل ہے، جس میں اس کی دو کم سن بیٹیاں بھی شامل ہیں۔ ڈاکٹروں نے شبیر احمد کو آپریشن کے لیے 19 اپریل 2022 کا تاریخ مقرر کیا ہے، جس میں اسے لاکھوں روپے کا خرچ آتا ہے۔ شبیر احمد عوام الناس سے مودبانہ اپیل کرتے ہیں کہ وہ ان کو معاونت کرے، جس سے اس کا علاج ہو سکے۔ آپ حضرات اپنے صدقات، خیرات، زکوٰۃ شبیر احمد کے اکاؤنٹ میں ڈال سکتے ہیں اور اجر عظیم پا سکتے ہیں۔ آمد کنیو بہ روزان دہرن ماٹ پورے مز دہرنی مے دلس دود مے ہاٹ زوال تراؤن مے کافی پونسہ لگان کہ یت مجھ بہ عوام اپیل کر کہ مے ہسا کی پونسہ تم ہسا گئی خرچ مے ہسا زمین کنال تو سہ ہسا مکلو مے چندی گڑھ پہ تلگ یوتام روپیہ زو پانچ لچھ ونکین نسا مے کان گزار مے ہسا بچے زی خاندارن تو بیس نسا کان گزارا کہ مے ہسا گو اچانکس مزے ہاٹک وال ہسا مے تراؤن یت من روپیس پانچ دہ لچھ مے لگان مے نسا ونکین کان گزارا مے او زمین کنال سہ ہسا کن بہ ہسا چھس وی عوامس مہربانی تو مہربانی کرت اپیل کر کہ مے کرو سا مدد سرجری ہند ڈیٹ چھ وار کار اہس کنوہمہ وی مے ہسا تھوق دو ترے لٹہ مگر مے نسا پونسہ پورے کی تو ون ہسا مے کنوہمہ سرجری گزارش کر عوامس کہ مے ترین مے کرین سا مدد تو مے ہسا زبردست پونسہ لگان مے ہسا زی بچے تو بیم خاندری مے حض اس خاندارس دود مے کور زم مے روپیہ لگان گجی بس کران خلقن اپیل مے گھن مدد مے حض گھ گھ مدد مے حس لگان امس گتل روپیہ گجی روپیہ۔ اگر آپ نے ابھی تک جے کے خبر ناؤ کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی سبسکرائب کیجیے اور تازہ ترین خبروں کی جانکاری کے لیے www.jkkhabarnow.com پر دیش دنیا کی خبریں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔